السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراما چینل میں خوش آمدید. ڈراما سیریل مجھے خدا پہ یقین ہے کہ اپ کمنگ ایپیسوڈ کی ویڈیو کے ساتھ ہم حاضر ہیں. دوستو آپ دیکھنے والے ہیں کہ ناظرین کا شک کرنے کی عادت ابھی ختم ہی نہیں ہوتی. دوستو بار بار حماد کے سر پر سوار ہونے لگ جاتی ہے. اب حماد بھی اس کی حرکتوں کی وجہ سے تنگ آ چکا ہے اور اسے اس بات کا احساس دلاتا ہے کہ تم غلط کر رہی ہو اور اپنی حرکتوں سے باز آ جاؤ، یہ سب ٹھیک نہیں ہو رہا. یہ بات سن کر ناظرین جواب دیتی ہیں کہ تم غلط سمجھ رہے ہو، پہلے تو میں بھی سمجھتی تھی کہ میں غلط کر رہی ہوں لیکن اب میں بالکل ٹھیک کر رہی ہوں تمہارے ساتھ. تمہاری حرکتوں کی وجہ سے میری صحت تو خراب ہوگی لیکن تمہیں بھی کبھی خوشی نہیں ملے گی، نہ تمہیں تمہاری پہلی بیوی ردا ملے گی نہ پھر میں ملوں گی. یہ ساری باتیں سن کر حماد جواب دیتا ہے کہ تم غلط سمجھ رہی ہو اور میں تمہیں اور ایکسپلینیشن نہیں دے سکتا. دوستو آپ بتائیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی، کمنٹ باکس اپنی رائے دیجیے گا. ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کیجیے گا اور ہمارے اس چینل پاکستانی ڈراماز کو سبسکرائب کریں. شکریہ.